बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू न्यूज़ टुनाइट विद नमरा अब्बासी। आज ईद उल अज़हा का तीसरा दिन है। सबसे पहले तो न्यूज़ टुनाइट की पूरी टीम की तरफ से, एम न्यूज़ की पूरी टीम की तरफ से आपको ईद उल अज़हा की खुशियाँ बहुत मुबारक हों। आई एम श्योर कि आप सब की ईद बहुत अच्छी गुजरी होगी। लेकिन पाकिस्तान की सियासत की हम ज़रा रूटीन पे आते हैं, कुछ बात करेंगे। 28वीं आईनी तरमीम का बहुत चर्चा है इस वक्त मीडिया के अंदर भी। आपको ख़बरों के अंदर जब भी आप देखेंगे तो ख़बरों में आपको सबसे पहले 28वीं आईनी तरमीम का कुछ बहस मुबाहिसा ज़रूर सुनाई देगा। तो आईनी तरमीम के हवाले से जो सियासी टेम्परेचर है वो बढ़ता हुआ नज़र आता है, और दूसरी तरफ जो अहम सियासी शख्सियात हैं उनकी होने वाली बहुत अहम मुलाकातें हैं। सो उन्होंने भी नए सियासी इत्तेहादों, राबतों और मुमकिन डील्स के बारे में कई सवालात खड़े कर दिए हैं। हुकूमत और अपोजिशन दोनों आने वाले दिनों में अपनी अपनी सियासी पोजीशन मजबूत करने में मसरूफ़ दिखाई दे रहे हैं, जबकि अवाम की नज़रें अब भी आने वाले बजट और सियासी फैसलों पर ही जमी हुई हैं। हालिया दिनों के अंदर वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर और खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी से होने वाली मुलाकात, जिसका जिक्र हमने माजी में भी अपने प्रोग्राम में किया था कि ये कुछ खुफिया मुलाकातें रिपोर्ट की जा रही हैं जो बैरिस्टर गौहर के घर पे हुई CM KP के साथ मोहसिन नकवी साहब की। और ये जो होने वाली मुलाकात है उसने सियासी हलकों में नई बहस को छेड़ा था। इस मुलाकात में खैबर पख्तूनख्वा में अमन अमान, दहशत गर्दी की बढ़ती हुई वारदातों और जो सूबे की सिक्योरिटी सूरत हाल है, वफाक और सूबे के दरमियान ताउन है, उस पर तफसीली गुफ्तगू की गई है। ये रिपोर्ट किया गया इसके मामले पे और ये बताया गया। सियासी तज्ज़ियाकार इस मुलाकात को एक जो है वो सिक्योरिटी मीटिंग के तौर पे नहीं लेते, बल्कि वो मुस्तकबिल की सियासी स्ट्रेटजी का हिस्सा भी इसको करार देते हैं और कहते हैं कि ये बड़ा एक इम्पॉर्टेंट मीटिंग है पाकिस्तान के सियासी माहौल के अंदर। अब इसी दौरान खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की JUIFA के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान से जो इस्लामाबाद में मीटिंग हुई उसका वो भी खबरों का मरकज़ बनी रही। इस मुलाकात में सुहेल आफरीदी ने मौलाना फजलुर रहमान से मौलाना इदरीस की शहादत पर ताज़ियत की, फातह खानी भी की गई, और फिर बाद में दोनों रहनुमाओं के दरमियान खैबर पख्तूनख्वा की बिगड़ती हुई सूरत हाल से मुतालिक भी कुछ बहस मुबाहिसा हुआ। ये मुलाकात भी बहुत इंपॉर्टेंट है इस कॉन्टेक्स्ट में कि 28वीं आईनी तरमीम के मौके पर क्या हो सकता है। ये अपोजिशन की जमातें, इनकी तरफ से मुलाकातें होना, और फिर अपोजिशन की बहुत बड़ी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के CM की मुलाकातें एक वफाकी वज़ीर से होना, तो ये इंपॉर्टेंट मुलाकातें जिनको हम आज के प्रोग्राम में आगे जाके डिस्कस भी करेंगे कि पाकिस्तान के सियासी माहौल में हो क्या रहा है। एनी हाउ, वापस मैं जो जिक्र कर रही हूँ मुलाकात का, उसमें ज़राए के मुताबिक तो जो दोनों रहनुमाएं उन्होंने मौजूदा सियासी हालात और आने वाले दिनों में मुमकिन सियासी रवाबत पर भी तबादला ख्याल किया, जबकि मौलाना फजलुर रहमान ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के एजाज़ में इशाया भी दिया। अब दूसरी तरफ 28वीं आईनी तरमीम के मामले पर भी सियासी माहौल हमें गर्म नजर आता है। अपोजिशन जमातें हुकूमत से इस तरमीम के नकात वाज़े करने का मुतालबा कर रही हैं, जबकि बाज़ हल्के से आइंदा सियासी सेटअप और इदारा जाती तब्दीलियों से जोड़कर देखते हैं। सियासी माहिरीन की मैं बात करूं तो उनके मुताबिक तो ये जो अगर जो हुकूमत है हुकूमत ने इस मामले पर तमाम जमातों को एतमाद में ना लिया तो आने वाले दिनों में पार्लियामेंट के अंदर और बाहर सख्त सियासी कशीदगी देखने को मिल सकती है। एंड पर्टिकुलरली आई एम रेफरिंग टू पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रिप्रेजेंटेशन इस वक्त मेरे प्रोग्राम में होगी, तो उनसे ये पूछेंगे भी कि 28वीं आईनी तरमीम के मौके पर क्या वो समझते हैं कि PMLN की तरफ से उनको कॉन्फिडेंस में लिया जाएगा या नहीं। अब इसी सियासी हलचल के दरमियान सबकी नज़रें वफाकी बजट पर मरकूज़ हैं, जो मौजूदा हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा इम्तिहान साबित हो सकता है। एक तरफ जंग है, फिर पाकिस्तान के अपने इकोनॉमिक क्राइसिस हैं, तो उसके बीच में एक नया बजट पेश करना जहां पे पहले ही आवाम की कमर तोड़ दी गई है, तो क्या हुकूमत ये प्लान करती है कि कुछ रिलीफ भी दिया जाएगा आवाम के लिए? ये बड़ा एक इम्तिहान है और IMF की बहुत कड़ी शराइतें हैं। सो इतलात के मुताबिक तो हुकूमत एक ऐसे बजट पर काम कर रही है जिसमें एक तरफ IMF की सख्त शराइत जिनका मैंने जिक्र किया वो पूरी करना तो हुकूमत के लिए लाजिम है, जबकि दूसरी जानिब आवाम को महंगाई, फिर बिजली के बिल्स हो गए, पेट्रोल की प्राइसेस आपको पता है कि वो हाइक इतना ज़्यादा है जो शायद तारीख में कभी हुआ ही नहीं होगा, और जो टैक्स है, टैक्सेस जो आवाम को पे करने पड़ते हैं उसके बोझ से कुछ रिलीफ देना हुकूमत के लिए सबसे बड़ा चैलेंज है। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में इजाफे की तजावीज़ भी ज़ेर गौर हैं, जबकि नए टैक्स इक़दाम के इम्कानात ने कारोबारी तबके को भी तशवीश में मुब्तला किया। इस पर सियासी मुबस्सिरीन ये कहते हैं कि आने वाले चंद हफ्ते पाकिस्तान की सही सियासत जो हम पहले बात कर रहे हैं, और दूसरा ये कि मईशत दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहे हैं। एक तरफ सियासी मुलाकातें हैं, मुमकिन इत्तेहाद हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल आपको बहुत सी रिफॉर्म्स कहूँ मैं या अमेंडमेंट्स आपको नजर आती हैं, जबकि दूसरी तरफ बजट और आईनी तरमीम जैसे सेंसिटिव टॉपिक्स हैं जो मुल्की सियासत का आइंदा आने वाला रुख वो डिसाइड करेंगे। बहुत डिसाइसिव वीक्स आने लगे हैं हमारे पास। ये तमाम तर टॉपिक्स है आज न्यूज़ टुनाइट में जो हम बात करने लगे। इसमें बात करने के लिए पीपल्स पार्टी के रहनुमा कादिर मंदोखेल साहब ने मुझे ज्वाइन किया, पाकिस्तान
مسلم لیگ نون کے رہنما بیرسٹر اسامہ مجھے جوائن کر رہے ہیں. تنویر اسلم صاحب نے مجھے جوائن کیا پاکستان تحریک انصاف سے. اس پہ قادر صاحب آپ سے آغاز کرتے ہیں. سر یہ میرا انٹرو آپ نے ضرور سنا ہوگا, کیا ہلچل اس وقت آپ کو دکھائی دیتی ہے؟ عید الاضحیٰ کا موقع ہے, سب سے پہلے تو آپ کو عید مبارک. کیسی گزری آپ کی عید؟ بہت شکریہ آپ کو اور آپ کی تمام دیکھنے والوں کو عید مبارک ہو. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ حکومت کی ہمیشہ, اگر آپ ماضی کو متنقوں پر بھی آپ نظر ڈالیے تو جب بھی اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے مہنگائی کو کرکٹ کا میچ شروع کر دیتے تھے. اور آج ابھی جو بجٹ آ رہی ہے اور بجٹ کے ساتھ یہ 28ویں ترمیم کا شوشہ جو ہے نا وہ چونکہ حکومت تو نہیں ڈال رہی ہے مگر حکومت کے جو پلانٹڈ لوگ ہیں میڈیا میں, چاہے وہ اینکر ہو چاہے تجزیہ نگار ہو, ایسی جو جس کو یلو لفافہ کہتے ہیں, وہ لوگ جو نا اس چیز کو اٹھا رہا ہے جی فلانا چیز پہ ڈسکس ہوگا, فلاں ہوگا فلاں ہوگا. اب سوال یہ ان ساری چیزوں کا, اب عید آپ کے سامنے آپ دیکھ رہے ہیں کہ قربانی کی جو ایک قوت تھی لوگوں کے پاس وہ بھی نہیں رہی, وہ جو عزت ڈالنے کی قوت تھی وہ بھی نہیں رہی ہے. شاپنگ اور بچوں کے کپڑے اور یہ چیزیں تو ماضی کا قصہ بن گیا. آپ راشن کی دکان میں جائے 1000 روپے میں آپ کو کچھ بھی نہیں ملتا ہے, ایک آدھ کلو ایک آدھ چیز اگر آپ نے لے لیا ہے اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. تو ایسی صورتحال میں کراچی کو الگ کرنا, چھوٹے صوبوں بنانا, NFC ایوارڈ چڑھنا, یہ ساری چیزیں کرے. بابا جو آپ کا کام ہے بجٹ کا, آج ہی قائمہ کمیٹی قومی اسمبلی کے برائے خزانہ کی میٹنگ ہوئی ہے, انہیں تو بڑی مایوسی کا اظہار کیا ہے کہ حکومت کے پاس جو ہے نا وہ صرف جو نا اعداد و شمار کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے پریکٹیکلی, نہ کوئی وہ ہے کیا کہتے ہیں ریکوری ہے. اور پھر اس ریکوری کا جو پیٹرول خطے میں 160 روپے موجودہ حکومت نے بڑھائی ہے, اور اس کے دو اہم وزیر احسن اقبال صاحب پلاننگ کے بڑے ماہر وزیر ہے, اور ایک اسٹیٹ منسٹر ان کو حذیفہ رحمان, وہ فرما رہے ہیں کہ چونکہ ہمارے پاس ریکوری نہیں ہے اس وجہ سے ہم پیٹرول مہنگا کریں. اور ایک اعداد و شمار کے مطابق پچھلے 2 سال سے جو IMF سے انہوں نے 23 ارب روپے لیے, جبکہ 27 ارب روپے بٹورے ہیں پیٹرول ڈیزل کی مد میں حکومت نے. تو بھائی یہ پھر اب IMF کا پروگرام چھوڑیے, پھر جو 400 تو ویسے چل رہے ہیں تو اس کو 1000 روپے کر دیں, اور اس کے بعد حکومت کو کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو 1000 گاڑی آپ نے FBR کے کرپٹ افسران کو دیے ہے, اور یہ میں کرپٹ نہیں کہہ رہا ہوں, خود وزیر دفاع خواجہ آصف کو رانا ثناء اللہ کا بیان ہے کہ 1200 ارب جو ہے نا انہوں نے ریکوری کیے, اتنی اپنی جیبوں میں ڈالے. اور یہ FBR کے افسران ہیں, ان کی آپ سجات دیکھ لیں, ان کی جائیداد دیکھ, ان کے رہن سہن دیکھ کے مجالے کوئی پوچھنے والا ہو. تو ایسی صورتحال میں یہ کہوں گا کہ آپ کی معیشت تباہ ہو چکی ہے, ایکسپورٹ نام کا کوئی چیز نہیں ہے, آپ کے روزگار کچھ نہیں ہے, مہنگائی جو ہے نا آسمان سے باتیں کر رہی ہے. ایسی صورت میں آپ 28ویں ترمیم کا شوشہ آپ چھوڑ رہے ہو, جبکہ آپ کے پاس. تو قادر صاحب آپ کو یہ ایک شوشہ لگتا ہے؟ اچھا میرے ساتھ پاکستان مسلم ایک جملہ اور کہنے دے, صرف شوشہ نہیں ہے, آپ کی اوقات نہیں ہے, 2/3 میجارٹی آپ کے پاس نہیں ہے 28ویں ترمیم پاس کرنے کا. میں تو یہ الفاظ ادا کروں گا. اوکے, پاکستان مسلم لیگ نون کی ریپرزنٹیشن میرے ساتھ موجود ہے, ان سے پوچھ بھی لیتے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں قادر مندوخیل صاحب کہ آپ کی اتنی اوقات نہیں ہے کہ آپ 28ویں یعنی ترمیم 2/3 میجورٹی کے ساتھ لے کے آ سکیں. اسامہ مجھے یہ بتائیں کہ 26ویں ترمیم کے بعد یا 27ویں یعنی ترمیم کے بعد ابھی جو کانسٹیٹیوشنل ایک ریفارمز کو ہوئے تھے یا جو امینڈمنٹس کی گئی تھیں, عدالتی نظام پوری طرح سے ابھی سیٹل نہیں ہو پایا. تو ایسے میں کیا ہنگامی صورتحال ہے کہ آپ لوگ فوراً 28ویں یعنی ترمیم لانے کے چکر میں پڑ گئے؟ یہ عدلیہ پہلے سے یہ شکایات کی جا رہی ہیں کہ اس کو ٹرانسپیرنسی نہیں رہی ہے, دباؤ میں لایا گیا, and now we are having this debate. السلام علیکم جی. سب سے پہلے تو تھینک یو فار ہیونگ می آن دا شو. اور جیسے میرے بھائی مندوخیل صاحب نے کہا کہ ہماری شاید اتنی اوقات نہیں ہے کہ ہم 28ویں ترمیم لائیں, تو میرے بھائی نے پہلے ہمیں 26ویں ترمیم کے ٹائم پہ اور 27ویں ترمیم کے ٹائم پر بھی شاید یہی کہا تھا, لیکن وہ ترامیم آپ نے بھی دیکھا اور ہم نے بھی دیکھا کہ وہ لائیں, اور وہ ان کو انشاءاللہ ایفیکٹ میں بھی لایا جا رہا ہے. اب 28ویں ترمیم کا جو مین فوکس ہے اس کی وجہ شاید لوکل گورنمنٹ سسٹم کو فعال کرنا اور مضبوط کرنا ہے, کیونکہ آپ دنیا کے کسی بھی ترقی پذیر ملک میں چلے جائیں, فار ایگزامپل آپ UK کی مثال لے لیں, تو انہوں نے اپنے جو ایک ان کے لوکل گورنمنٹ کے انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو اتنا اسٹرانگ کر دیا ہوا ہے
کہ ان کے کافی معاملات انہی کے تھرو، چاہے وہ ٹرانسپورٹیشن ہو، چاہے وہ ایجوکیشن ہو، چاہے وہ ہیلتھ فیسلٹیز ہو، وہ ان کے تھرو ہی ہینڈل ہو جاتے ہیں. لیکن ہماری جو پالیسی میکنگ اسمبلیز ہوتی ہیں، چاہے وہ پروونشل اسمبلی ہو، چاہے وہ نیشنل اسمبلی ہو، چاہے وہ سینٹ آف پاکستان ہو، تو ہم ابھی پالیسی میکنگ کا کام شاید اتنا نہیں کر پا رہے جتنا ہم ان ڈپارٹمنٹس کو لک آفٹر کرنے پہ ہمارا زور ہے. اور ہمارا جو سارا آپ فائنینسز کہہ لیں یا جو ساری محنت کہہ لیں، وہ ان ڈپارٹمنٹس کو کیٹر کرنے میں لگ جاتی ہے. تو سب سے بڑا جو ایک نیڈ آف این آر ہے، جس کی وجہ سے ہمیں لگ رہا ہے کہ ہمیں 28ویں ترمیم کی طرف جانا چاہیے، وہ تو ایک یہ لوکل گورنمنٹ کو امپاور کرنا ہے اور اس کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے آبویسلی. ساتھ ہی ساتھ ہمارا جو بالکل پڑوس ملک ہے انڈیا، آپ کو پتا ہے کہ انڈیا کی وجود میں آنے کے بعد کم و بیش 100 سے اوپر ترامیم ان کی کانسٹیٹیوشن میں لائی جا چکی ہیں. اور ہر اچھا ویسے اسامہ، if Pakistan People's Party اور پاکستان تحریک انصاف were in power اور وہ یہ amendments کر رہے ہوتے، would you be saying the same thing that you are saying right now? سر دیکھیں، پاکستان پیپلز پارٹی ڈیورنگ دیئر ٹینیور ان 2010 they brought in 18th amendment. They devolved اس پہ اسامہ پتہ ہے اس پہ کتنی ڈیبیٹ ہوئی تھی، کتنے ڈسکشن ہوئی تھی، کتنے سیشنز ہوئے، کتنے obviously yes بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ. لیکن میرے خیال میں اگر میں بات کروں جس کی وجہ سے، جو اس کا ریزن ہے جس کی وجہ سے ہم لانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں اور ایک پروپوزلز پہ ورک آؤٹ کیا جا رہا ہے، اس کی مین وجہ اس وقت لوکل گورنمنٹ کی نیوز ٹو نائٹ میں ہماری گفتگو جاری رہتی ہے. ایک بریک شامل کرتے ہیں اور واپس آتے ہیں. نیوز ٹو نائٹ ود نمرہ عباسی. اچھا تنویر، آپ کے مطابق آپ کو لگتا ہے کہ اسامہ کا یہ ماننا ہے کہ یہ نیڈ آف دی آر ہے اور اس میں یہ ترمیم ہونا بڑا ضروری ہے پاکستان کے اسٹرکچر کو ڈیفائن کرنے کے لیے، پاکستان کی گورننس کو بہتر بنانے کے لیے اور لوکل باڈیز کو اسٹرینتھن اپ کرنے کے لیے یہ امینڈمنٹ بڑی ضروری ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرسٹ آف آل یہ ہے کہ میں نے تھوڑا لیٹ جوائن کیا ہے، اور دوسری ہے کہ میں نے سنا بھی نہیں کہ انہوں نے کیا کہا ہے. لیکن سٹل اگر آپ چاہتی ہیں کہ میں 28th امینڈمنٹ یا 27 یا 26 پہ بات کروں، تو بینگ لا میکر اور لا کا اسٹوڈنٹ ہونے کی وجہ سے میں جو لا میں، پاکستان کے لا میں جو پڑھا ہے اور جیسے دنیا میں پارلیمنٹری جو سسٹم کام کرتا ہے، 26 امینڈمنٹ بھی آئی اور وہ صرف آ کے پارلیمنٹ میں پیش کر دی اور بندے گھسیٹ کے اغوا کر کے وہ منظور کروائی. 27 امینڈمنٹ بھی ایسی ہے. دیکھیں جو امینڈمنٹس ہوتی ہیں نا قانون میں، وہ ہوتی ہیں فار دا بیٹرمنٹ آف پبلک. تو سب سے پہلے اس کو آپ پارلیمنٹ کے اندر لے کے آتے ہیں. پارلیمنٹ میں اس میں گورنمنٹ یا اپوزیشن دونوں طرف سے ہوتی ہے کہ آپ اس کو پریزنٹ کرتے ہیں کہ یہ لیجسلیشن جو ہے ہونی چاہیے اور اس سے عوام کا یہ فائدہ ہوگا. اس میں پھر یہ ہے کہ اپوزیشن کی طرف سے کوئی اس میں کرٹیسزم ہے یا وہ چاہتے ہیں کہ اس میں مزید ایڈ ہونی چاہیے چیز، تو پارلیمنٹ میں اس کے اوپر ایک ٹھیک ٹھاک بحث ہوتی ہے، اس کے اندر چیزیں نوٹ ہوتی ہیں. اور لیٹ سے دیکھیں گورنمنٹ کی طرف سے بھی لوگ جو ہوتے ہیں وہ عام انسان ہوتے ہیں، دے آر ناٹ دا سپر ہیومنس کے وہ جو چیز لے آئیں تو وہی بہتر ہوتی ہے. ابھی جیسے ہمارا پچھلا جو بجٹ کا سیشن ہوا ہے پچھلے سال کا، اور اس کے بعد ابھی جو گندم کا سیشن ہوا ہے، جو دوسرے سیشن ہوئے ہیں، تو اس میں ہم نے بہت ساری چیزوں کے اوپر کرٹیسائز کیا ہے اور گورنمنٹ کی طرف سے بہت سارے لوگوں نے اس کو اپریشیٹ کیا کہ ہاں جی یہ چیز ہمارے ذہن میں نہیں تھی، یہ آپ کی ریسرچ سے اور آپ نے جو چیز فیل کیا اس کے مطابق لے آئیں تو ان کو چیزوں کو چینج کیا ہے. اب یہ امینڈمنٹس ایسی آپ کہہ سکتے ہیں خطرناک قسم کی اور خفیہ قسم کی امینڈمنٹس ہیں کہ میں اس لیے نہیں کہ میں پی ٹی آئی سے ہوں تو میرا نون لیگ سے، پیپلز پارٹی سے کوئی اختلاف ہے. میں بینگ پاکستانی اور اس ملک کے آئین کے ساتھ وفادار ہونے کے ناطے یہ کہتا ہوں کہ بہت سارے پی ایم ایل این کے جو ہمارے دوست ہیں ان کو بھی نہیں پتہ تھا کہ کیا امینڈمنٹ آ رہی ہے، اس میں کیا منظور کرایا جا رہا ہے اور اس سے عوام کا یا ایون پارلیمنٹیرینز کا کیا فائدہ ہے. تو یہ ایسی ہی امینڈمنٹس ہیں کہ جیسے مشرف کے ٹائم پہ بہت ساری قانون سازیاں کر کے پاورز ایک طرف تقسیم کر دی گئی تھیں، ابھی اسی طرح کی امینڈمنٹس. مندوخیل صاحب یہ خفیہ کہہ رہے ہیں کہ خفیہ رکھا جاتا ہے اس کو اور یہ خفیہ امینڈمنٹس ہیں، تو سر یہ خفیہ امینڈمنٹس کیوں ہوتی ہیں آج کل؟ 26ویں کے موقع پہ ہم نے دیکھا، ابھی اسامہ نے ذکر کیا 18ویں کا، تو وہ تو ایک الگ ڈیبیٹ تھی، وہ بالکل مختلف انداز میں ہوئی. 26ویں کے موقع پہ بھی کچھ خفیہ ہی ہوتا رہا، 27ویں کے موقع پہ بھی، اور اب 28ویں کی بات آ رہی ہے. اور سر پاکستان پیپلز پارٹی اتحادی ہے، 26ویں 27ویں کے موقع پہ آپ لوگ ساتھ تھے. دیکھیے میں بھی قانون کا طالب علم دلائل سے بات کروں گا. میں نے جو سخت الفاظ ادا کیے وہ بالکل میں اس پر قائم ہوں.
26वीं तरमीम जब आई थी तो 26वीं तरमीम तमाम पार्टियों का मुतफ़क़ा था। पीटीआई के दोस्त इसे इनकार नहीं कर सकते। आप मौलाना साहब के घर पे जो तवाफ कर रहे थे और फिर जाके गौर खान साहब का और रऊफ हसन साहब जो उनके सेक्रेटरी इतला थे, उनका बयान रिकॉर्ड पे मौजूद है कि ये तो मसूदा ही हमारा है। ये हो गए 26। 27वीं तरमीम जो ना वो हुकूमत रात के अंधेरे में लाना चाह रही थी, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ट्वीट करके आपको और हम सबको बता दी है, और वो ट्वीट आज भी मौजूद है, आप देख लो। उसमें बहुत सारी चीजें थी जो पीपल्स पार्टी ने रिजेक्ट किया है। 2 चीजों पे पीपल्स पार्टी ने इत्तेफाक किए। एक फौजी जो इंतजाम था 1952 का जो आर्मी एक्ट है, ज़राइर बात है इनका इंटरनल एक सेटअप है, उस पर किसी को एतराज नहीं होना चाहिए। और दूसरा पॉइंट ये था कि मिसाकी जमहूरियत में जहां बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का और नवाज शरीफ साहब का दस्तखत है कियानी अदालतों का, जिसपे मौलाना साहब और इमरान खान साहब भी राजी थे। इन 2 पॉइंट पे हमने एग्री किए और बाकी हमने रिजेक्ट कर दिया हमारे सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के। और तीसरी बात ये कि उसामा साहब जो फरमा रहे, यानी लेक्चर वो पार्टी दे रही है जो 3 साल से बल्दियाती इंतखाबात ही नहीं करा रही अपने सूबे में, और पीपल्स पार्टी को लेक्चर दे रही है जो पीपल्स पार्टी का इंतखाबात हो चुका है पूरे सूबे में, और अब तो टेन्योर भी खत्म हो रहा है उनका इसी साल दिसंबर में, यानी लास्ट बजट है। और फिर जाके अगर पंजाब में वो इंतखाबात कराना चाहते हैं तो वो सर पांव तोड़ के, यानी कोई मेयर नहीं होगा पिंडी का, इस्लामाबाद का, लाहौर का, मुल्तान का, लाहौर को 14 टाउन पे तकसीम करके मेयर नहीं होगा। पंजाब हुकूमत अपने काबू में वो रखना चाहती है। ये हमें लेक्चर दे रहे, ये हमें बता रहे कि बल्दियाती इलेक्शन कैसे होगा। अब आइए, कराची में, सिंध में बल्दियाती इंतखाबात हो चुके हैं, मेयर आ चुके हैं, तमाम इंतजामात हो चुके हैं, और अब तो टेन्योर भी खत्म हो रहे। तो मैं ये कहूंगा दोबारा कि ये सिर्फ और सिर्फ गोरख धंधा है। और फिर मैं एक और बात कहूंगा, वज़ीर आज़म के सीट के लिए 169 वोट चाहिए, मुस्लिम लीग नून के पास नहीं थे। ये एक्सपायर इलेक्शन कमीशन से उन्होंने धांधली करा के ज़मीनी इंतखाबात और चोरी की सीटें लेके और वो कोटा पूरा कर दिए। 170 का फिगर इनके पास इस वक्त मौजूद है। 2/3 मेजॉरिटी कहां से लाएंगे वो बता दे। आप गन पॉइंट पे लाना चाहते, आप अगर पीपल्स पार्टी को बम से उड़ाना चाहते तो हम बम को पहले ही गले लगाने को तैयार है, लेकिन आपके नाजायज मुतालबात ना मानेंगे, ना आप जिसकी हिदायत पे ये सब कुछ रही है, जो मुखबर खास का टोला है, चाहे एनकेएम की सूरत में, चाहे वो आईपीपी की सूरत में, चाहे काफली की सूरत में, या चंद लोग मुस्लिम लीग नून के जो बैठे ख्वाजा आसिफ की सूरत में, ये लोग तो कोशिश कर रहे हैं और ये खुद कहते हैं कि हाइब्रिड निज़ाम है। अब हाइब्रिड निज़ाम अगर ख्वाजा आसिफ खुद अपनी पार्टी को करे तो ये मैं कहता हूँ कि शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब की लिमिया फिक्र है। अच्छा उसामा, अगर आप इस पे कमेंट करना चाहते हैं, और साथ ही जो तनवीर ने बात की दैट वाज वेरी इंपॉर्टेंट कि खुफिया क्यों रखा जाता है, अगर बल्कि इवन मैं फेडरल मिनिस्टर्स को, लॉ मिनिस्टर को कोट कर रही हूँ जो ये कहते हैं हमें नहीं पता। आपकी ही लीडरशिप के मुख्तलिफ जो रहनुमा हैं वो आके कहेंगे कि हाँ 28वीं तरमीम होने जा रही है, बट एट द सेम टाइम हमें ये भी सुनाई देगा कि नहीं ऐसा तो कुछ है ही नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तो सर ये तो आवाम के लिए होती है ना, अगर कोई रिफॉर्म्स कर रहे हैं आप लोग या आप लोग कोई अमेंडमेंट्स करना चाह रहे हैं तो ये तो सोलली आवाम के लिए होनी चाहिए, तो आवाम से ये छुपाया क्यों जाता है? देखिए, सबसे पहले तो आई वुड लाइक टू रिस्पॉन्ड टू माय एल्डर ब्रदर मंदोखेल साहब बैठे हुए हैं। इन्होंने कहा कि हमने सिंध में जो है वो बल्दियाती निज़ाम लेके आए हैं और वो बड़े अच्छे तरीके से चल रहा है। तो देखिए सर, अगर सिंध में बड़े अच्छे तरीके से बल्दियाती निज़ाम चल रहा होता तो शायद कराची के मेयर की जो चीखो पुकार है वो आप सब आए रोज मीडिया पर देखते हैं, और जो टूथलेस निज़ाम है, मैं समझता हूँ कि पावरलेस निज़ाम जो वहां पे इम्प्लीमेंट है, तो हम ये चाह रहे थे। देखें, मैं ये बिल्कुल इनकी बात से एग्री करता हूँ कि पीएमएलएन को हमेशा ये ब्लेम किया जाता रहा है कि हम लोग शायद एंटी हैं जो बल्दियाती निज़ाम के लाने के या उसको एम्पावर करने के। लेकिन अगर अब हम अपनी उस चीज को चेंज करना चाह रहे हैं और हम एक ऐसा निज़ाम लेके आना चाह रहे हैं जो दुनिया के निज़ामों को कम्पीट करे, तो मेरे ख्याल में जिस तरह पहले मेरे बड़े भाई ने हमारी जो पहली हम अमेंडमेंट्स लेके आए हैं, चाहे वो 26वीं हो 27वीं हो, उसमें हमारा साथ दिया, तो मुझे लगता है कि अभी तो शायद ये कह रहे हैं कि ये किसी सूरत भी इस चीज को कबूल नहीं करेंगे। अच्छा। लेकिन जब इसको पता चल, इनको ये चीज का आइडिया होगा कि ये पाकिस्तान के वसीतर मुफाद में और पाकिस्तान हमारे मुल्क को इसका कितना फायदा है,
تو میرے خیال میں اسامہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی پہلے کہتی ہے کہ ساتھ نہیں دے گی، پھر اینڈ پہ ان کو یہ ریلائزیشن ہو جاتی ہے کہ وہ عوام کے وسیع تر مفاد میں اس لیے وہ ساتھ دے دیتے ہیں. چلیں مندوخیل صاحب اس پہ کچھ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ پاکستان کے لیے کتنا فائدہ ہے، تو پھر وہ ایک دم ہم نے سارے اس کے فضائل ہیں وہ نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر یہ ایک دم سے اس امینڈمنٹ کے حامی بن کے اور اس کو سپورٹ کرنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں. اچھا یہ مجبور ہو جاتے ہیں. مندوخیل صاحب آپ اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں یا پھر میں تنویر صاحب کی طرف؟ دیکھیں میں تو دلائل سے بات کروں. 27ویں ترمیم بلاول بھٹو صاحب کا ٹویٹ آپ کے سامنے، اس نے کتنی وہاں پہ پوائنٹ تھے، وہ سارے پوائنٹ ہم نے ریجیکٹ کر دیے. حکومت مجبور ہو گئی ہے جس پوائنٹ پہ ہم نے ایگری کیے، آرمی ایکٹ کی امینڈمنٹ کی اور آئینی عدالتوں کا، اس کے علاوہ تو ہم نے ریجیکٹ کر دیے. تو آپ نے کیا منوا لی؟ آپ سر 27ویں ترمیم مین تھی ان دو پوائنٹس پہ، اور عوام کی جو رائے تھی تو شاید ان دو پوائنٹس پہ زیادہ کیوس تھا. وہ اگر آپ نے ایکسیپٹ کر لیے تو باقی چھوٹے موٹے اگر پوائنٹس نہیں بھی ہدایت پہ یا مخبر خاص بن کے یا ہائبرڈ نظام کا، اس کے کبھی پیپلز پارٹی اجازت نہیں دے گی. اچھا سر 28ویں ترمیم کے موقع پہ کیا ہم یہ سمجھیں کہ جو مرضی ہو جائے پاکستان پیپلز پارٹی وہ 28ویں ترمیم کے موقع پہ ساتھ نہیں نہیں آپ کا سوال ہی غلط ہے. دیکھیں اچھا میں پھر کہوں گا، ویسے تھے قانون اور آئین کے طالب علم، 28ویں آئین کے آرٹیکل 239 یہ کہتا ہے کہ جب حکومت کے پاس 2/3 میجارٹی ہو، وہ 28ویں کیا 1028ویں بھی لا سکتا ہے. یعنی جو نیکسٹ ترمیم آئے گا وہ آٹومیٹکلی 28ویں کہلائے گا. مگر حکومت کے پاس اگر 2/3 میجارٹی ہو تو پاس کر لے گی، نہیں تو ریجیکٹ ہو جائے گی. یہ میں نہیں انکار کر رہا ہوں کہ 28ویں ترمیم نہیں، بلکہ آلریڈی مولانا صاحب کے کامران مرزا صاحب جو سینیٹر ہے وہ جمع کر چکے ہیں ترمیم، جس کا نام آٹومیٹکلی 28ویں پڑے گا. ترمیم سے ہم خلاف نہیں ہے، مگر پاس ہونے کے لیے اگر جو چیزیں ہمیں سمجھ میں نہیں آتی وہ ہم نہیں کریں گے. ہم سر جھکا کے نہیں پاس کرنے والے، یہ میں کروں. اچھا سر جھکا کے پاس نہیں کر. سر دیکھیں ہم نے تو ہمیشہ یہ بات کیا کہ ہم کنسلٹیشن کے بعد، دیکھیں ابھی تو صرف انیشیل سٹیج پہ پرپوزلز پہ ورکنگ ہو رہی ہے، اور obviously آپ ہمارے الائز ہیں، اپنے الائز کے بغیر کنسلٹیشن کے تو ہم کوئی بھی امینڈمنٹ نہ لانے کا پہلے سوچا ہے نہ آپ سوچیں گے، تو وہ ظاہر سی بات ہے آپ کی مشاورت سے ہوگا اور انشاءاللہ ہم آپ کو منا لیں گے. چلیں ٹھیک ہے، پھر تنویر صاحب کی طرف آتے ہیں. سر یہ تو مشاورت ہونے لگی ہے، یہ سب مل بیٹھنے لگے ہیں، آپ لوگ پھر سے لیفٹ آؤٹ تو فیل نہیں کر رہے؟ نہیں بالکل بھی ایسا نہیں ہے. میں نے دونوں بھائیوں کی بات سنی ہے اور میں اگین اسی پوائنٹ پہ رہوں گا کہ جو ترمیم ہوئی 26 امینڈمنٹ، دیکھیں پارلیمنٹ جو ہے بیسکلی نیشنل پارلیمنٹ ہے یا پروونشل ہے یا سینٹ ہے، یہ سارے پارلیمنٹ جو ہیں یہ پبلک کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. اور پھر اگر 26 امینڈمنٹ ہوئی تھی اس کے بعد پولیٹیکل انسٹیٹیوشنس کو، یہ پولیٹیکل سسٹم کو کیا اسٹرینتھ ملی، فرسٹ کویشچن ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پھر 27 امینڈمنٹ ہوئی، جیسے اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں سب سے امپورٹنٹ تھا کہ آئینی عدالتیں آئیں گی، اور دوسرا پوائنٹ تھا، کیا پوائنٹ تھا دوسرا؟ آرمی ایکٹ سے متعلق. چلیں وہ تو ٹھیک ہے، لیکن اس امینڈمنٹ کے آنے کے بعد پولیٹیکل سسٹم کو کیا فائدہ؟ دیکھیں اس ملک کا جو المیہ ہے کہ اس ملک میں آج تک کبھی بھی 2/3 میجورٹی کی حکومت نہیں بننے دی گئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس دن 2/3 میجورٹی کی حکومت بنے گی اس دن اس ملک میں جو ہے آئین سازی ہوگی، جو ہمارا 73 کا آئین ہے اس میں مزید امینڈمنٹس ہوں گی. پھر تو آپ کی حکومت بھی ویلڈ نہ ہوئی. ہاں اوبیسلی دیکھیں وہ ایک بیسک، میں اس پہ جا کے بات کروں، میں ان پہ کرٹیسائز کر ہی نہیں رہا ہوں، میں سسٹم کی بات کروں. دیکھیں اس سسٹم میں مسئلے ہیں، مسئلے نون لیگ میں نہیں ہیں، پیپلز پارٹی میں بھی نہیں ہیں، اور جب تک آپ اس سسٹم سے جڑے رہیں گے اور اس طرح کی بلیک میلنگ والی سیاست کریں گے اور اس طرح کی امینڈمنٹس کریں گے، کبھی بھی یہ ملک ترقی نہیں کرے گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ 2/3 میجورٹی، دیکھیں نواز شریف کے پاس آئی تھنک 96 والی جو گورنمنٹ تھی اس میں وہ 2/3 میجورٹی کے ساتھ آئے تھے اور 98 میں وہ الٹ دی تھی. اس کے بعد اور اس سے پہلے بھی کبھی بھی اس ملک میں 2/3 میجورٹی والی حکومت نہیں آئی، اور 2/3 میجورٹی والی حکومت ہی صرف امینڈمنٹس کر سکتی ہے. نیوز ٹونائٹ میں ہماری گفتگو جاری رہتی ہے، ایک بریک شامل کرتے ہیں اور واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ٹو نیوز ٹونائٹ ود نمرہ عباسی. لیکن ابھی تنویر 28ویں ترمیم کے موقع پہ تو آپ جا کے سسٹم نہیں بدل سکتے ہیں نا، مطلب بدلنا چاہیے اگر کوئی غلط چیز ہے، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ نہیں بدلنا چاہیے، لیکن میں ابھی صرف اپوزیشن کے لحاظ سے آپ سے یہ سوال پوچھ رہی ہوں. آپ بات کر رہے ہیں کہ عدلیہ پر آخری حملہ ہے 26ویں 27ویں آئینی ترمیم، آپ کا ہمیشہ سے یہ موقف رہا پاکستان تحریک انصاف کا جب سے یہ ترمیم ہوئی، لیکن اگر اب کی بار بھی حکومت JUIFA کے ساتھ بیٹھتی ہے یا پیپلز پارٹی اور جس طرح بھی دیگر ارکان کو ساتھ ملا کے نمبر گیم پوری کر لی گئی، تو قانونی محاذ پہ آپ کے پاس کیا
ऑप्शन बचता है? आप लोग क्या हमारे पास करेंगे? कोई ऑप्शन नहीं है। मैं आपको सिंपल बता रहा हूँ कि हम इसके ऊपर आवाज़ उठाएंगे, हम इसके ऊपर जो शोर मचा सकते हैं। देखिए अपोजिशन का काम है अवेयरनेस देना, लोगों को बताना, शोर मचाना। हम किसी का गिरबान, और ये दोनों मेरे भाई हैं। इसके अलावा चूँकि मैं ऑफ द रिकॉर्ड में थोड़ी सीधी सी बात करें, हम नून लीग के लोगों से वहाँ जब चीज़ें देखते हैं, जो पॉलिटिकल वर्कर हैं, इलेक्शन लड़ते हैं, पब्लिक में जाते हैं, अपने दिल पे हाथ रख के बताएं कि जो अमेंडमेंट्स हुई हैं इसमें से क्या फ़ायदा हुआ है इस मुल्क का, इस पब्लिक का, और आने वाले दिनों में क्या होगा। क्योंकि अब जो 28th अमेंडमेंट आ रही है वो बड़ी डेंजरस है। 25 ईयर्स से नीचे आप जो है 4.5 करोड़ लोगों को जो है ना महरूम करने लगे हैं। देखें 4.5 करोड़ लोगों का मतलब है कि आप पुलिस में भर्ती करते हैं तो 18 साल का बंदा, आपने फ़ौज में भर्ती करना है तो 18 साल का बंदा भर्ती करना है, आपने किसी सरकारी इदारे में 18 साल का बंदा, ID कार्ड, शादी हो जाती है, शादी हो जाती है, पासपोर्ट आप उसको देंगे, तो जब आप उससे वोट का हक छीन लेंगे तो 4.5 करोड़ बच्चों का आप क्या करेंगे? अच्छा मंदोखेल साहब, क्या जस्टिफिकेशन होगी कि वो इस मुल्क के शहरी हैं, वो समझदार हैं और वो किसी इदारे को ज्वाइन करें? इसी तरह जो सूबों की तकसीम का है कि सिंध को जो है 3 सूबों में लेके जा रहे हैं, पंजाब को कोई 4-5 सूबों में तकसीम कर रहे हैं, बलूचिस्तान को 2 सूबों में तकसीम कर रहे हैं, तो ये जो 2 या 3 पार्टी सिस्टम है इसको 10 पार्टी सिस्टम के ऊपर ले जाएंगे। जब 10 पार्टी सिस्टम के ऊपर लेके जाएंगे तो ये पॉलिटिकल सिस्टम मजीद वीक होगा, मजीद ब्लैकमेलिंग होगी और मजीद वीक गवर्नमेंट्स बनेंगी। उससे पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को कोई फायदा नहीं होना। चलें ठीक है मंदोखेल साहब, आपको लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास भी कोई लीगल ऑप्शन है या उसके अलावा, या वो अपने सारे ऑप्शंस एग्जॉस्ट कर चुके हैं? 26वीं 27वीं ये तो कह रहे हैं कि हम एहतजाज करेंगे, अवाम को अवेयरनेस देंगे, बच्चा इज दैट इनफ? क्या अपोजिशन इस पोजीशन में है कि हुकूमत के ऊपर कोई प्रेशर बिल्डअप कर सके टू रिवर्स व्हाटएवर दे कॉल कि वो मुनासिब नहीं है? नहीं, मैं ये कहूँगा कि इनकी दिल आज़ारी हो जाएगी। ये पिछले 2.5-3 साल में इमरान खान से रियाद तो दूर की बात है, उससे मुलाकात करने की भी काबिल नहीं रहे। और अभी तो 55 MPA इनके खैबर पख्तूनख्वा में जो नए ग्रुप बना चुके हैं, और अभी जो आने वाला बजट है सूबाई का वो तो शायद वो पास नहीं करा सके, वो ज़राला नहीं रहेंगे। ये तो आपको नजर आ जाएगा जो आज की न्यूज़ है। दूसरी बात, मैं तनवीर साहब की बात की इस बार हिमायत करूंगा, जो 18 साल की उम्र का, आप 18 साल का जो शनाख्ती कार्ड बना सकते हैं मगर वोट नहीं डाल सकते। आप 18 साल का शादी कर सकते हैं, बच्चे पैदा कर सकते हैं, मगर वोट नहीं डाल सकते। कायरा साहब ने आपकी सर कायरा साहब के बच्चे फिर क्यों 18 साल की उम्र में उनको कमरे से बाहर निकाल के कोई फैमिली की डिस्कशन की जाती है? सर सुन ले, पूरी जुमला सुन ले। देखिए 2002 में मैं इमरान खान साहब का वकील था। मैंने सिंध हाई कोर्ट में एक पिटीशन दाखिल की है CPD 155/2002, और जहां 21 साल से 18 साल तक का हमने रिक्वेस्ट की है। फिर उसी दिनों में जनरल मुशर्रफ का दौर था। जनरल मुशर्रफ ने इमरान खान साहब को बोला कि आप ये पिटीशन वापस ले लें और अपने वकील को कह के मैं ये 18 साल कर रहा हूँ। तो ये एजाज भी मुझे हासिल है, यकीनन इमरान खान साहब की मुद्दत पे मैंने ये पिटीशन दाखिल की है। अब उस सूरत हाल में फिर पिछले असम्बली में जहाँ मैं स्पेशल कमेटी का चेयरमैन था, वह हमने बड़ी कोशिश की इसके हवाले से कि ये जो शादी की जो एज है, जो इंटरनेशनल हमारा मुआहदा है 18 साल, और इस्लाम कहता है कि लड़की की बलूगत जो है ना 9 साल के बाद किसी भी साल आ सकता है, 12 साल 13 साल ये। लेकिन मैं ये जान नहीं कर सकते, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट के जो रिपोर्ट आते थे, और फिर हम वो कौम है जो एक दिन में हम ईद नहीं कर सके, एक दिन में हम रमजान नहीं रख सकते, और एक एज पे हम शादी के काबिल नहीं है। बहुत सारे केसेस हमारे भाइयों के सामने भी चले होंगे कि जहाँ एक केस में मैं सिंध हाई कोर्ट में मौजूद था, एक माँ अपनी बेटी के पांव पड़ी थी कि भाई इसका मैट्रिक सर्टिफिकेट पड़ा हुआ है, ये इसकी। मंदोखेल साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, जी प्लीज। जज साहब ने कहा नीचे चले जाए, अदालत में एविडेंस करना है। तो मेरे साथ वकील बैठे हुए, मैंने कहा तब तक जो बेचारे के कितने बच्चे हो जाएंगे और ये फैसला कब होगा। तो ये हमारे मुल्क में ये सारी चीजें हैं। तो बाकी चीजें मैं जो कर रहा हूँ, बाकी जो डिसाइड होने की जारी बात डिस्कशन होगा, लेकिन रात के अंधेरे में लाएंगे। और मैं ये नहीं कहूंगा कि कोई पॉइंट पे हम एग्री नहीं होंगे, हो सकता है एक आध पॉइंट पे हम एग्री हो जाए, लेकिन जो सीधा NFC अवार्ड है ये हमारे लिए नामुमकिन है। 18वीं तरमीम मुस्लिम लीग नून के साथ हमने मुतफ़क़ा तौर पे पास किए। उस वक्त मुस्लिम लीग नून राजी हो गया, आज मुस्लिम लीग नून को क्या हो गया कि उसकी मुखालिफ हो गए। तो बहुत सारी चीजें डिस्कशन अगर हो तो हम जारी बातें अपने चलें, वो फिर डिस्कशन तो लाजमी होगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये कह रही है, मंदोखेल साहब इस पे कमेंट मैं भी करना चाहूंगी, वो कह रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वाले कि 25 में ना मेजोरिटी ज्यादा आ जाती है इन कंपैरिजन 18 में, तो मेरे ख्याल में फिर 50 कर देनी चाहिए या 80, उसमें मेजोरिटी फिर मेजोरिटी और ज्यादा आ जाती है। सुन ले, 18 साल के बच्चे जो है ना वो शादी करके बच्चे पैदा कर सकता है, फिर ऐसा कर शादी की उम्र भी 25 साल कर दे।
لیکن وہ ووٹ نہیں ڈال سکتا سر, شادی کی عمر بھی واقعی 25 سال ہو جانی چاہیے. کرتے شادی نہیں ہو, وہ میچور ہے, پتہ نہیں بچے پیدا کریں گے خواہ مخواہ اور کوئی ظلم نہ ہو ان سے, شادی کی عمر بھی بڑھا دے, پھر بچے بھی میچور ہوں گے مندوخیل صاحب, کارڈ بھی نہ بننے دے, ڈرائیونگ لائسنس بھی نہ بننے دے, سب کچھ ختم کرا دینا. پھر صحیح بات ہے سر, پھر میچور ہو جاتے 25 سال میں جا کے, پھر ہمارا شناختی کارڈ بن رہا ہوگا, پھر ہم ووٹ کریں گے. میچور ہونا ہے وہ 15 سال کی عمر بھی ہوتا ہے, جس نے نہیں ہونا ہے وہ 40 سال کی عمر بھی, 60 سال کی عمر بھی نہیں ہوتا. صحیح بات ہے. اسامہ یہ بتائیں, بجٹ آنے لگا ہے, میرے پاس 2 منٹ بچے, آخری آپ کا ایک کامنٹ چاہیے اور تنویر صاحب کا. کوئکلی مجھے یہ بتائیے گا کہ عوام کے اوپر مزید کتنے خاص قسم کے تحفے بھیجے جائیں گے عوام کو آپ کی طرف سے؟ دیکھیں پچھلی دفعہ بھی جو پنجاب کا بجٹ تھا وہ میرے خیال میں پاکستان کی تاریخ کا ایسا پہلا بجٹ تھا جو زیرو ٹیکس بجٹ تھا, اور انشاءاللہ ابھی بھی ہم کوشش یہی کریں گے پنجاب کے لیول پر, کیونکہ میں آئی ایم obviously here as an MPA too, کہ ہم کم سے کم obviously پاکستان ایک دنیا ایک کرائسس سے گزر رہی ہے اور اس میں پاکستان بھی obviously اس میں شامل ہے, لیکن ہم کوشش کریں گے کہ دوبارہ اپنی وہ جو ایک کنٹینیوٹی ہے اس کو قائم رکھیں, اور انشاءاللہ کوئی بھی نئے ٹیکس پنجاب حکومت کی طرف سے عوام پہ نہ لگائے جائیں. اچھا چلے, یہ تو آپ نے اتنی اچھی بات کی اسامہ, مجھے اس پہ خود بھی ذاتی طور پہ کامنٹ کرنے کا دل کر رہا ہے. واٹ این آئیڈیل ورلڈ ٹو لیو ان, جس کی آپ نے بات کر دی ہے, کوئی ٹیکس نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, لیکن انٹرسٹنگلی IMF کی جو شرائط ہے اس کے مطابق کراس سبسڈیز ختم ہو رہی ہیں ہمارے پاس, جو سیلز ٹیکس پہ کوئی چھوٹ تھی وہ بھی ختم ہو رہی, سب کچھ ختم ہو رہا ہے, لیکن آپ یہ بتا رہے ہیں کہ حکومت یہ پلان کرتی ہے کہ مزید کوئی ٹیکس نہیں ہوگا, اور ہم لوگ حکومت اچھا صوبائی حکومت. اچھا میں فیڈرل کا بھی پوائنٹ آف ویو جاننا چاہتی تھی, تنویر پلیز اس پہ کوئکلی کامنٹ کیجیے گا. بجٹ کے لیے کتنا گیئرڈ اپ ہیں آپ کو کیا لگتا ہے کہ حکومت کیا کرنے جا رہی ہے؟ دیکھیں میرا جو اسیسمنٹ ہے 2 بجٹ ہمارے ابھی ٹینیور میں پاس ہوئے ہیں, ابھی ہمارا تیسرا سال چل رہا ہے, اس میں ڈے بائی ڈے یہ لوگ ٹیکسز کی طرف جا رہے ہیں, فائنز کی طرف جا رہے ہیں, اور اس طرف سے پیسہ ریکور, جیسے آپ نے دیکھا کہ ٹریفک کے اوپر, گوبر کے اوپر, پھر پتہ نہیں کس چیز کے اوپر انہوں نے صفائی کے اوپر ٹیکس لگا دیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں بزنس نہیں ہو رہا, انڈسٹریز نہیں لگ رہی, ریئل اسٹیٹ کا کام سارا بند ہے, کنسٹرکشن کا کام بند ہے. اس کا ریزن یہ ہے کہ جو ایک ریپیوٹیڈ گورنمنٹ ہوتی ہے, ایک اسٹیبل گورنمنٹ جو ہوتی ہے, اس کی وجہ سے پاکستان کے اندر جو ہے وہ انویسٹر بھی آتے ہیں, فارن کمپنیز بھی آتی ہیں, اور اوورسیز پاکستانی خاص طور پہ پیسہ کما کے وہ پاکستان میں انویسٹ کرتا ہے, جس کی وجہ سے بہت سارا بزنس جنریٹ ہوتا ہے. ہمارا جو فارن ریمیٹنس آتا ہے, چھوٹا جو لیبر ہے اس کو کام ملتا ہے. اسی طرح آپ کاٹن کی انڈسٹری کو دیکھ لیں, گندم کی, باقی سارے, تو یہ سارے جو ہماری جہاں سے پیسہ آنا ہے وہ بند ہو چکا ہے. تو اب الٹیمیٹلی انہوں نے اسی طرح کے ٹیکسز میں اور فائنس کے تھرو پیسہ کلیکٹ کر کے گورنمنٹ چلانی ہے. ٹھیک ہے چلیں, مندوخیل صاحب کے پاس تو بہت زیادہ میچورٹی ہے, اسامہ اور تنویر صاحب آپ نے بھی اپنی میچورٹی کا یہاں پہ مظاہرہ کیا. مجھے میچور ہوئے 4-5 سال ہوئے ہیں, بہت میچور. جو 25-26 سال کے MP ہے, میں نے ان کو بھی ریزائن کرا دیا. سر ایسے مزے کی بات یہ ہے کہ ہماری اسمبلی کے اندر 25 سال میں بھی بہت سے لوگ آ جاتے ہیں مندوخیل صاحب, تو میرے خیال میں ریزائن کرا دے, وہ اس کو شادی کا بھی منع کر دے, لائسنس بھی منع کر دے, کاروبار بھی منع کر دے, کیونکہ وہ میچور ہی نہیں ہے. اچھا پاکستانی شادیوں کی تو اتنے شوقین ہیں کہ وہ 25 تک کا انتظار, وہ 18 کا انتظار نہیں کر پاتے. 25 سال تک جو کر رہے ہیں تقریباً 2.5 سے 3 کروڑ نوجوان اسے محروم ہوں گے, لیکن یہ ان کی غلط فہمی ہے کہ 2.5 سے 3 کروڑ نوجوانوں کو آپ محروم کریں گے, کیا ان کا اپنی والدین کے اوپر اتنا اثر و رسوخ نہیں ہوگا کہ اس کو کنونس کر دے؟ یہ میرے خیال میں مذاق کر رہے حکومت, مزید عوام کو اکسا رہے اور کچھ نہیں ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا چلیں, یہ تو بڑی انٹرسٹنگ ہماری. آپ بھی حکومت کا حصہ ہیں, آپ بھول رہے ہیں, آپ بھی حکومت کا حصہ ہیں. ہم نہیں مانیں گے آپ کے ساتھ, ہم نہیں مانیں گے, ہم میچور ہیں 18 سال میں. اچھا چلیں, ود دیٹ میچورٹی آپ سب کا بہت شکریہ مجھے پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے, اور آپ پھر سے عید کی خوشیاں بہت بہت مبارک ہوں. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می آن دا شو. ناظرین آج کے نیوز ٹو نائٹ ود نمرہ عباسی سے اتنا ہی. نیوز ٹو نائٹ کی پوری ٹیم کی طرف سے عید مبارک, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.